दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब के बिखरे पानी ने तबाही मचा दी है। लाखों लोग मुतासिर हुए हैं। हजारों एकड़ पर फसलें और घर बार तबाह हो चुके हैं। शहर, गांव और बस्तियां डूब चुकी हैं। हर तरफ मूज और सैलाबी रेलों की यरगाल है, जबकि दरियाए सतलुज में हेड गंडा सिंह के मकाम पर बड़ा सैलाबी रेला सतलुज की सरहदी इलाकों में तबाहकारियां, घर, खेत, खलियान सब पानी की नजर हो चुके हैं। सड़कें ज़ेरे आब आ चुकी हैं और बहावल नगर में बंद टूटने से पानी करीबी आबादियों में दाखिल। सैकड़ों एकड़ फसलें ज़ेरे आब आ चुकी हैं और इलाका मकीन घर बार छोड़ने पर मजबूर हो चुके हैं। पाकपतन में भी सैलाबी सूरत हाल बरकरार है। हेड सुलेमानकी पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है और कई देहात का ज़मीनी राब्ता मुनक़ते हो चुका है। तो दरियाए सतलुज, रावी और चिनाब के बिखरे पानी ने तबाही मचाई हुई है। लाखों लोग इस सैलाब से मुतासिर हो चुके हैं और हजारों एकड़ पर फसलें और घर बार सब कुछ तबाह हो चुका है। शहर, गांव और बस्तियां डूब गई हैं, जबकि हर तरफ मूज और सैलाबी रेलों की यलगार है। दरियाए सतलुज में हेड गंडा सिंह के मकाम पर बड़ा सैलाबी रेला है। इसी हवाले से बात करने के लिए मुख्तलिफ जगहों से हमारे रिपोर्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले हम रुख कर लेते हैं मुल्तान का। हमारी रिपोर्टर ज़ैनब गर्देजी मुल्तान से हमारे साथ मौजूद हैं। ज़ैनब, बताइएगा आप किस मकाम पर मौजूद हैं आप और क्या सूरत हाल है इस वक्त यहाँ पर? जी बिल्कुल, मैं इस टाइम बस्ती गरेवाला में मौजूद हूँ, जो कि दरियाए चिनाब से मुल्का हेड मोहम्मद वाला के मकाम पर है वाक़े है। और यहाँ पर जो है एक भरपूर किस्म का जो सैलाबी रेला है वो आया है और इस बस्ती को बहा कर ले गया है। तबाही के का जो मंजर है वो ये पेश करी है। ये बस्ती, यहाँ से जो शहरी हैं, इलाका मकीन है, उनके जो जानवर रह गए हैं, जो उनकी झोपड़ियाँ हैं, मकान है, वो भी इस सैलाबी रेले में बह गए हैं। ज़िला इंतज़ामिया की अगर कार्रवाइयों की बात करें तो ज़िला इंतज़ामिया इस सिलसिले में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रही है। रेस्क्यू, सिविल डिफेंस, पुलिस समेत तमाम महकमे जो हैं वो मुतहरिक हो गए हैं। शहरियों की नकल मकानी जो है वो भी की जा रही है। उनको मुख्तलिफ जो मकामात है, महफूज मकामात, वहाँ पर मुंतकिल किया जा रहा है। तकरीबन 25 जो हैं वो फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम किए गए हैं और वहाँ पर उनको तमाम तर बुनियादी सहूलियात जो हैं वो फराहम की जा रही है। और तकरीबन अगर बात करें तो ज़िला इंतज़ामिया की तो 2 लाख से ज़ायद अफराद जो हैं उनका इनखलाब मुकम्मल कर लिया गया है। लेकिन जो इसके आगे जो बस्तियां हैं, इसके बस्ती लंगड़ियाल है, मौजा खैरपुर हुट है, वहाँ पर भी सैलाब ने मुकम्मल तौर पर तबाही फेर दी है। काफ़ी ज़्यादा जो है सूरत हाल अब संगीन हो गई है। इस सिलसिले में ज़िला इंतज़ामिया ने मुमकिन सैलाब को रोकने के लिए जो बंद है वहाँ पर भी माइंस लगा दी हैं, ताकि किसी भी किस्म की सूरत हाल में शहरी आबादी को बचाया जा सके। अगले जो 24 घंटे हैं वो इंतहाई अहम करार दिए गए हैं। पीडीएमए और एनडीएमए की जानिब से यही कहा जा रहा है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान दरियाए चिनाब से एक 10 लाख क्यूसिक का जो सैलाबी रेला है वो गुजरेगा, जिसके बाद जो सूरत हाल है मजीद खतरनाक हो जाएगी। और इस सिलसिले में शहरी आबादी को बचाने के लिए जो अकबर बंद है, पॉसिबिलिटी यही है कि वो अकबर बंद में शगाफ करके पानी की जो डायरेक्शन है वो डाइवर्ट कर दी जाएगी और जो मुल्तान शहर है उसको बचाने की जो है हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। जी, इस वक्त हेड बलोकी पर मौजूद अब्दुल रहमान से बात करेंगे। अब्दुल रहमान, आप बताइएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं, अभी क्या सूरत हाल है, मजीद क्या रहेगी और किस तरह के इंतजाम किए गए हैं? सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र इस वक्त मैं वसी पंजाब की शाहराग हेड बलोकी फूल नगर के मुकाम पर मौजूद हूँ और यहाँ गुज़श्ता रात से अब तक 2,11,000 क्यूसिक का सैलाबी रेला गुजर रहा है और एक राख कवल जो यहाँ का सबसे बड़ा सैलाबी रेला है वो तकरीबन 1,35,000 क्यूसिक के करीब गुजर चुका है, जिसकी वजह से जो इर्द गिर्द के देहात थे वो ज़ेरे आब आ चुके हैं। और जो ब्रिज के ऊपर इसके ऊपर जो ब्रिज बनाया गया है हेड बलोकी के ऊपर, उसकी जो आमदोरफ्त के जो रास्ते थे वो भी बंद कर दिए गए थे। लेकिन आज से जो रास्ते आमदोरफ्त के रास्ते वो भी खुल चुके हैं। लेकिन जो पानी में जो कमी वाक़या अभी तक नहीं हुई, ना उतार पानी में ज़्यादती हो रही है और ना ही इसमें कमी वाक़या हो रही है। इसकी एक वजह यह भी थी क्योंकि रात को बड़ी तेज़ी से पानी में कमी वाक़या हो रही थी, लेकिन रात की जो मूसलाधार बारिश है उसने फिर एकदम जल थल कर दिया और इर्द गिर्द के जो देहात हैं वो उनमें भी, और जो करीब के नदी नाले हैं उनका भी सारा प्रेशर इस वक्त हेड बलोकी से गुजर रहा है। इसके तकरीबन जो मैं जिस मुकाम पर मैं खड़ा हूँ ये ऊंचे दर्जे का मुकाम है और इस
اس کے تقریباً آدھا کلومیٹر کے دور کے فاصلے کے اوپر ایک لالو جھگیاں کا دیہات ہے جس میں 250 کے قریب گھر ہیں جن میں جو اس وقت زیر آب ہیں اور لوگ اپنی مدد آپ کے تحت وہاں سے نقل مکانی کر رہے ہیں. اس وقت وہاں کے جو جانور ہیں وہ تمام ہیڈ بلوکی کے ارد گرد جتنے بھی روڈ ہیں یہاں موجود ہیں. لیکن اگر نچلے حصوں کی طرف چلے جائیں جن میں سید والا, خضر آباد, کوٹ طاہر اور اس کے ساتھ الکا پلاں اور جک چک دیہات, یہ اس وقت شدید متاثر ہوئے ہیں. جک چک دیہات کے 25 گھر اس وقت دریا برد ہو چکے ہیں. سید والا اور اس کے بعد الکا پلاں 2 ایسے مقام تھے جہاں سے بند ٹوٹا تھا اور وہاں سے رہائشی آبادی کی جانب پانی گیا اور پورے کے پورے جو روڈ تھے وہ تباہ ہو گئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ریسکیو اہلکاروں کی جانب سے 150 سے زائد اہلکار یہاں ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. ہر دیہات میں ایک کیمپ لگایا گیا ہے جس میں لوگوں کو فرسٹ ایڈ, ادویات اور بنیادی سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ سیل ڈیفنس, پاک فوج, پنجاب پولیس کے جو اہلکار ہیں, نوجوان ہیں, وہ بھی اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. جی ٹھیک ہے اسامہ, آپ کی جانب آتا ہوں. آپ ہیڈ سلیمانکی پر موجود ہیں, بتائیے کہ یہاں پر کیا صورتحال ہے اس وقت؟ انتہائی خراب ہے. اس وقت میں ہیڈ سلیمانکی کے نواحی گاؤں میں موجود ہوں. یہاں پہ صورتحال لمحہ بلمحہ بدل رہی ہے کیونکہ ہر لمحہ پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے. دریائے ستلج میں ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر 1,54,000 کیوسی کا سیلابی ریلا اس وقت رہا ہے. لیکن جو تشویشناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہاں لوگ اپنے مدد آپ کے تحت یہاں زندگی گزارنے پر موجود ہیں, کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں. اور جو یہاں پہ ریلیف کیمپس لگائے گئے ہیں ان کا فائدہ عوام تک نہیں پہنچ رہا. مہلکہ آبادیاں, بستیاں جہاں پہ پاک فوج اور دیگر لوگ موجود ہیں وہاں صورتحال اس وقت سبھی جگہوں پر بہت سنگین ہے. آپ سب ہمیں رپورٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. پی ڈی ایم اے نے کی ہے, این ڈی ایم اے نے کی ہے اور ریسکیو 1122 نے کی ہے. میرے ساتھ ڈاکٹر رضوان بھی بیٹھے ہیں, پی ڈی ایم اے سے بھی بیٹھے ہیں. تو سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں کہ جو پنجاب کے سیلاب کی اس وقت صورتحال ہے وہ تاریخ کی ایک غیر معمولی, اگر میں کہوں کہ ایک انپریسیڈنٹڈ صورتحال ہے کہ سپر فلڈز جو ہیں, جو واٹر فلو ہے وہ پنجاب کے 3 دریاؤں میں اس وقت بیک وقت, جس کو کہتے ہیں کہ ایک وقت میں جو پانی ہے وہ سیلاب کی صورتحال اختیار کر چکا ہے. اور اس میں راوی, ستلج اور چناب, ان تینوں دریاؤں میں اس وقت سپر فلڈ کی صورتحال ہے اور یہ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. واٹر لیولز جو ہیں, جو میں ابھی آپ کو بتاؤں گی کہ کیا کیا واٹر لیولز اچیو ہوئے ہیں, ریچ کیے ہیں اور اس کی انٹینسٹی جو ہے وہ اس وقت کیا ہے. لیکن یہ بھی ضرور بتاؤں گی کہ ایک غیر معمولی صورتحال, انپریسیڈنٹڈ صورتحال کے ساتھ ساتھ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, حکومت پنجاب ہے اور حکومت پنجاب کی تمام مشینری, چاہے اس میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو, چاہے اس میں ریسکیو 1122 ہو, چاہے اس میں پی ڈی ایم اے ہو, چاہے اس کے اندر سول ڈیفنس ہو, پولیس کے ادارے ہوں, پیرا ہو, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہو, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو, تمام لوگ اس وقت ایک مٹھی کی طرح, ہول آف گورنمنٹ اپروچ کی طرح اس غیر معمولی صورتحال سے عوام کی جانیں بچا رہے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ راوی, ستلج اور چناب میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ ایک سپر فلڈ کی صورتحال ہے, غیر معمولی ہے, انپریسیڈنٹڈ ہے, ہسٹورک ہے. راوی میں آپ لوگوں نے خود رپورٹ کیا کہ جو پانی کے لیولز تھے وہ 2,20,000 کیوسک تک پانی گیا. اور لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس کے اراؤنڈ جتنی ایویکویشن بر وقت ہو گئی جس کی وجہ سے ایک بھی جان نہیں گئی اور اللہ کا شکر ہے ہم نے کسی بھی جانی نقصان ہونے سے بچا لیا. اس وقت جو صورتحال آپ کو میں یہ بتاؤں کہ جو آبادی ہے جو اس فلڈ سے متاثر ہوئی ہے وہ 20 لاکھ سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے. متاثرہ آبادی جو ہے, جس کو ایویکویٹ کیا ہو, جس کو ریسکیو کیا ہو, جو منتقل ہوئی ہو, وہ 20 لاکھ سے زائد آبادی اس وقت تک جو ہے وہ متاثر ہے. اور تقریباً 7.5 لاکھ جو آبادی ہے اس کو اللہ کا شکر ہے کہ ایویکویٹ کر کے محفوظ مقامات تک منتقل کر دیا گیا ہے. 7.5 لاکھ آبادی کو ایویکویٹ کیا گیا ہے, جس میں تقریباً 1,15,000 جو لوگ ہیں ان کو بوٹس کے ذریعے ریسکیو کیا گیا, جو کہ یہ ریسکیو آپریشن, ایویکویشن آپریشن پنجاب کی اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا
ایویکویشن اور ریسکیو آپریشن ہے جو اس وقت پنجاب حکومت کا جاری ہے. اس میں 5 لاکھ سے زائد مویشی جو ہیں، اینیملز جو ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ ہیں وہ اپنے جانور، اپنے مویشی ان کو ساتھ رکھتے ہیں، اور بہت بڑی وجہ جو جانی نقصان کی ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر نہیں چھوڑتے، اپنے مویشی نہیں چھوڑتے. تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ ڈائریکشن دی تھی، کیونکہ ہم سب یہ ریئلائز کرتے ہیں کہ جو زندگی کی جمع پونجی ہوتی ہے وہ گھر ہوتے ہیں، مویشی ہوتا ہے، روزگار ہوتا ہے جن سے جڑا ہوتا ہے. تو 5 لاکھ سے زائد جو مویشی ہیں وہ اس وقت تک محفوظ مقامات تک پہنچا دیے گئے ہیں. یہ بھی ایک ان پریسیڈنٹڈ آپریشن ہے.